साम के नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद और तमाम देखने वालों का शुक्रिया। जो कमेंट करते हैं उनका भी शुक्रिया और जो सराहते हैं उनका भी शुक्रिया। मेरे सामने इस जो हेडलाइन चल रही है, बल्कि जो ब्रेकिंग टिकट्स चल रहे हैं, वो चल रहे हैं चौधरी परवेज़ इलाही के। और चौधरी परवेज़ इलाही साहब कह रहे हैं कि इमरान खान असेंबलियाँ तोड़ने का कहेंगे तो 1 मिनट की भी देर नहीं लगाएंगे। अब आप सोचें कि ये जो खबर है या ये जो बयान है चौधरी परवेज़ इलाही का, ये हुकूमती सफ़ों पे कितनी बिजलियाँ बनकर गिरा होगा। उसकी वजह यह है कि कल से हुकूमत के पास सिर्फ एक जवाब था कि जी देखते हैं कि चौधरी परवेज़ इलाही जो है वो हुकूमत के खात्मे के लिए तैयार होते हैं या नहीं होते हैं। देखते हैं चौधरी परवेज़ इलाही साहब खान साहब के कहने पे चलते हैं या नहीं चलते हैं। चौधरी परवेज़ इलाही साहब मुश्किल बन जाएंगे इमरान खान साहब के लिए। केपी में आसान होगा, पंजाब में मुश्किल होगा। और आज चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने कहा है कि इस्तीफे आते ही पीडीएम का जाली इत्तेहाद भी इंतशार का शिकार होगा। और यही ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है। उन्होंने कहा कि जिस वक्त खान साहब कहेंगे, तो ये इस वक्त खान साहब ने जो कल ट्रम्प कार्ड इस्तेमाल किया है वो उसके हुकूमत वक्त के होश उड़ा दिए। अच्छा, आज का जो हमारा प्रोग्राम था वो फहद हुसैन साहब, वैसे तो हमारे पुराने कॉलीग भी हैं, उनके साथ था। अब हुकूमत के पास इसका जवाब ही कोई नहीं है फ़िलहाल कि उस वो करने क्या जा रही है। हुकूमत के पास जो खाली जवाब इस वक्त क्या है, वो सारी एजम्पशंस पर है कि लेट्स सी कि खान साहब क्या करते हैं, लेट्स सी कि खान साहब यू टर्न लेते हैं, लेट्स सी कि खान साहब जो हैं वो मुशावरत करते हैं या नहीं करते हैं, लेट्स सी। मतलब उनके जो टोटल बयानिया है हुकूमत वक्त का, वो टोटल बयानिया जुड़ा हुआ है खान साहब की नेक्स्ट मूव से। लेकिन इत्तलात ये हैं और बड़ी मुसद्दक़ा ज़राए से इत्तलात ये हैं कि खान साहब इस पर यू टर्न का सोच भी नहीं सकते। यू टर्न तो तब सोचते ना जब उन्होंने वैसी एक बात की हो। खान साहब ने ये बाकायदा इस पर बड़ा होमवर्क करके, इस पर बड़ी सोच विचार करके, बड़ा कैलकुलेटेड मूव थी ये खान साहब की। और ये जो कैलकुलेटेड मूव है, और ये मैं अगेन शायद मैंने कल भी ये बात की हो कि खान साहब की अपनी ज़ाती सिर्फ नहीं है। खान साहब को ये मैसेज दिया गया था, खान साहब ने से जब बातचीत हो रही थी, जिसको मुज़ाकरात कह लें, जो भी कह लीजिए, उस वक्त ये ऑप्शन रखा गया था कि अगर हुकूमत किसी सूरत टस से मस नहीं हो रही तो कम से कम आपने निकल जाना है। ये वही वाली चीज़ है। खान साहब क्रिटिसिज्म बर्दाश्त कर लेते हैं। अच्छा, हुआ क्या था आपको याद होगा, जब पार्लियामान से खान साहब बाहर निकले थे इस्तीफे देके, सब ने कहा खान साहब की गलत मूव है, खान साहब को पार्लियामेंट में वापस जाना चाहिए, खान साहब की गलत मूव है। अब तक उम्मीद लगाए बैठी थी PMLN के जी ये वापस आएंगे, देखिएगा वापस आएंगे, नहीं आए वापस। खान साहब कहते हैं कि जो मैंने सोच लिया वो चाहे मैंने उसमें नुकसान उठाना पड़ जाए, लेकिन जो कैलकुलेटेड मूव है, जो उसूली बात है, उस पर वो पीछे नहीं हटते। तो ये फैसला उसूली है, इस वक्त उन्होंने पीछे नहीं हटना। अब हुकूमत ने क्या करना है? हुकूमत तो बेचारे, एक तो वो तुर्किया से आए थे अभी नए नए वज़ीर आज़म, फ़ोटोशूट करा के वो वेटर्स को इधर से उधर से पकड़ पकड़ के घसीट रहे थे कि मेरे साथ पिक्चर बनवा लो। मतलब क्या छोड़ देते हैं, कुछ नहीं। तो अब सवाल ये है कि हुकूमत के पास ऑप्शंस क्या है। पहले तो ये कि वो सर जोड़कर बैठ गए कि इमरान खान साहब की नेक्स्ट मूव क्या होगी। जावेद लतीफ़ साहब ऊपर की लेकर आए, कहते हैं हम गवर्नर राज लगा देंगे। अरे भाई, आप गवर्नर राज नहीं लगा सकते। जस्टिस शाइख उस्मानी साहब से बात होती है, उन्होंने कहा असेंबलीज अगर परफॉर्म नहीं कर रही होती बेहतर अंदाज में, फिर आप गवर्नर राज लगाता है, पैसे गवर्नर राज नहीं लगा सकते। ये चैप्टर हो गया क्लोज। ज़िमनी इंतखाबात आप करवाएंगे। अब मैं जब पूछ रही थी हुकूमती शख्सियात से, तो उन्होंने कहा कि जी ये तो इलेक्शन कमीशन का काम है। फिर तो इलेक्शन कमीशन पे छोड़ दें, फिर आप सर जोड़ के क्यों बैठ रहे हैं? कल आपने मॉडल टाउन में जो है वो एक मीटिंग कॉल कर ली है, वहाँ पे सब सर जोड़ के बैठेंगे कि अब करें क्या। अच्छा, अब उनकी कोशिश क्या है? मैं आपको वो मुमकिन आदाब बता सकती हूँ जो वो हासिल करने की कोशिश करेंगे। हुकूमत की हर सूरत कोशिश ये होगी कि किसी तरह वहाँ पे ज़िमनी इंतखाबात के उस पर जाएँ, इलेक्शन कमीशन को बावर कराएँ। इलेक्शन कमीशन के लिए आसान होगा नहीं होगा, इस पर बाद में बात करेंगे। लेकिन पंजाब में किसी तरह से हम अपनी हुकूमत ले आए। फिर एक ऑप्शन आया कि जी तहरीक अदम एतमाद हम ले आते हैं। उनको कहा गया, जिन्होंने ऊपर से आए थे, उनका जी ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि आप तहरीक अदम एतमाद अगर लेकर भी आते हैं, आपके पास नंबर्स पूरे नहीं हैं, आप मुंह की खाएंगे, इसलिए आप ये भी ना करें। ये चैप्टर भी क्लोज हो गया कि आप तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए भी अपनी हुकूमत को वापस यहाँ पे रिटर्न नहीं कर सकते। अब नवाज शरीफ साहब क्यों नहीं आते पाकिस्तान? वो इसलिए नहीं आते कि मैं पंजाब में उस वक्त कदम रखूँगा जब पंजाब में मेरी हुकूमत होगी। तो वो कहते हैं ना कि ना राधा नाचेगी, क्या होगा, ना 9 मन तेल होगा, ना राधा नाचेगी। तो फिलहाल जो कहते थे ना कि दिसंबर में आ जाएंगे, फला वक्त आ जाएंगे, अब सब ने हाथ खड़े कर दिए हैं
کیونکہ وہ بیچارے لوگ جو بہانہ ان کی بیماری کا بناتے تھے، جو ان کی دلی کیفیت کو بہانہ بناتے تھے، جو ان کے پلیٹلیٹس کی بات کرتے تھے، اب اس سے بھی نہیں. عمران خان صاحب نے ان کو نواز شریف صاحب نے ان کو اس کا بھی نہیں چھوڑا، کیونکہ نواز شریف صاحب یورپ نکل گئے گھومنے پھرنے. اب جو بندہ یورپ میں گھوم پھر سکتا ہے، ہوٹلنگ کر سکتا ہے، ظاہر سی بات ہے روٹین کے اپنے کام کر رہے ہیں، تو وہ بیماری کی وجہ سے تو وہ نہیں آ سکتے. تو یہ والا جو بیانیہ تھا کہ ابھی بیمار ہیں، ابھی ڈاکٹرز نے ان کو مشورہ نہیں دیا، جب ڈاکٹرز ان کو ایڈوائز کریں گے کہ ہی از ایبل ٹو ٹریول دین ہی ول ٹریول، تو اب وہ والی سچویشن بھی نہیں رہی. تو اب نواز شریف صاحب کی ضد کے باوجود، چونکہ پنجاب گورنمنٹ ان کے ہاتھ میں کسی ضرورت بھی نہیں آ رہی، پنجاب حکومت تو ان کے پاس آنا بڑا مشکل ہے، ان کے پاس وفاقی حکومت رکھنے کے لیے آپشنز محدود ترین ہوتے چلے گئے. اب آج جواب یہ ملتا ہے حکومتی صفوں سے کہ جی ضمنی انتخابات ہوں گے نہیں ہوں گے، 50% سے زیادہ سیٹس پہ آپ ضمنی انتخابات کیسے کرائیں گے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ جی یہ تو الیکشن کمیشن کا کام ہے. تو بھائی آپ کا کام کیا ہے؟ آپ کا کام تو یہی سر جوڑ کے بیٹھنا تھا نا کہ آپ نے کس طرح سے یہ حکومت ٹوٹنے سے بچانی ہے. پنجاب سب سے بڑی اسمبلی ہوتی ہے، پنجاب اسمبلی، پنجاب سے پورا ملک چلتا ہے. اب سب سے بڑی بات ہے کہ وفاق میں آلریڈی آپ کی حکومت انتہائی کمزور ہے، کیونکہ آپ کے پاس صرف وفاق میں حکومت ہے. پنجاب اگر حکومت ختم ہو جاتی ہے، اسمبلی ڈیزالو ہو جاتی ہے، تو آپ اتنی آسانی سے اس پوزیشن میں ہرگز نہیں ہوں گے کہ آپ وہاں پر دوبارہ سے ایک اسمبلی کھڑی کر دیں. اسی طرح سے کے پی کی صورتحال ہوگی، سندھ اسمبلی سے پی ٹی آئی کے لوگ نکل جائیں گے، وفاق سے تو وہ آلریڈی نکلے ہوئے ہیں، بلوچستان سے وہ نکل جائیں گے، اور حکومت کے پاس جو یہ خواہش رکھتے تھے اور جو یہ باتیں بار بار کر رہے تھے کہ عمران خان صاحب کو فیس سیونگ کی ضرورت ہے، جو یہ کہتے تھے کہ عمران خان صاحب کی سیاست بند گلی میں داخل ہو گئی ہے، ان کے لیے ایک اہم اعلان سنیے کہ بیسیکلی وفاقی حکومت اور اتحادیوں کی حکومت بند گلی میں داخل ہو گئی ہے. ان کے پاس اب کوئی آپشن رہا ہی نہیں ہے کہ وہ اس بحران سے، جو آنے والا وقت بتائے گا کہ جو اتنا بڑا سیاسی بحران ہوگا، کہ اس سے اپنے آپ کو نکال سکے. اچھا دوسری کیا بات ہے اس کی؟ ایک تو یہ ساری پولیٹیکل ہے، دوسری ایک اور میں بڑی امپورٹنٹ بتا دوں، وہ ہے آپ کی اکنامکل. آپ کو جو آپ کے دوست ممالک ہیں وہ آپ کو پیسے نہیں دے رہے. وہ پیسے کیوں نہیں دے رہے؟ وہ اس کو مشروط کر رہے ہیں پولیٹیکل اسٹیبلٹی سے. اب آپ تصور یہ کریے کہ آپ کی کے پی کے جو گورنمنٹ ہے، جو اسمبلی ہے، وہ تحلیل ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، وہاں پہ کوئی اسمبلی کا، کوئی حکومت کا وجود نہیں ہوتا. الیکشن کرانے کے لیے آپ کو کیئر ٹیکر سیٹ اپ، یہ وہ 2 مہینے، 2.5 مہینے، 1.5 مہینے آپ کو ریکوائرڈ ہوتے ہیں. جو بحران ہے آپ کا پولیٹیکل اسٹیبلٹی کا، وہ یہاں، ٹھیک ہے. اس کے بعد پنجاب حکومت، مطلب پنجاب پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ، سب سے بڑی اسمبلی، وہ تحلیل ہو جاتی ہے، وہ ختم ہو جاتی ہے، تو آپ کا جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے وہ آپ کی سر سے اونچی، کہتے ہیں نا پانی سر سے اونچا ہو گیا، تو جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے وہ آپ کی سر سے اونچی ہو جائے گی. اس کے بعد آپ سوچیں کہ ابھی ان حالات میں آپ کو دوست ممالک قرضہ نہیں دے رہے، پیسے نہیں دے رہے، مدد نہیں کر رہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ آپ کے پاس پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں ہے. نو بڈی نوز کہ ابھی وہ آپ کو پیسے دیتے ہیں اور آپ اپنا بستر گول کر کے چلے جاتے ہیں، اور پھر نئی حکومت آتی ہے کہتی ہے ہمیں تو پیسہ نہیں ملا. ایسا ہوتا ہے نا. ابھی جو ڈیلی میل والا جو کیس پہ جو پینلٹی لگی ہے شہباز شریف صاحب کو، وہ کیا لگی ہے کہ 15 کروڑ پتہ نہیں کتنے، جو 15 ارب ڈالر آئے تھے پنجاب سیلاب زدگان کے لیے، اس میں سے 10 انہوں نے منی لانڈر کر دیے. اب آپ مجھے بتائیں کہ آپ چھوڑ دیں نا پاکستانی سیاست عدالتوں کو، تو وہ کسی کھاتے میں نہیں لاتے، لیکن جب یو کے کی عدالت میں آپ جا کے سو کرتے ہیں، وہاں پہ آپ جواب نہیں دے پاتے، وہاں پہ یہ کیس چل رہا ہے، وہاں پہ آپ کو پینلٹی ہو جاتی ہے، تو آپ کی کریڈیبلٹی کہاں پر ہوتی ہے؟ ایسے میں جب ملک کا وزیر اعظم وہاں پر پینلٹی پے کر رہا ہے کہ جی منی لانڈرنگ کے کیس میں، آپ تصور کریں جہاں پر زیرو ٹالرنس ہے، جو پورا ایف اے ٹی ایف فیٹف جو کہ پورا بیس کر رہا تھا کہ جی پاکستان جو ہے وہ منی لانڈرنگ میں، کہ قانون میں، فلاں میں، اس میں اس کو گرے لسٹ میں رکھا. پاکستان کا وزیر اعظم خود اس میں انوالو ہے، اور جس دن اس نے وزیر اعظم کا حلف لیا اس پہ یہ فرد جرم عائد ہونی تھی منی لانڈرنگ کو لے کے. تو وہاں پر زیرو ٹالرنس ہے اس ایشو پہ، انتہائی ایکسٹریملی سینسٹیو ایشو ہے، اور وہاں پہ ہمارے ملک کا وزیر اعظم پیشیاں بھگت رہا ہے کہ جی آپ نے منی لانڈرنگ کر دی، اور وہ پیسے جو آپ کو ایڈ ملی تھی. اب مجھے صرف کوئی سمجھا دے کہ پاکستان کو اکنامکلی اسٹرانگ کرنے کے لیے کون سا دوست ممالک ہے جو آگے آئے گا، جو یہ دیکھ رہا ہوگا کہ پاکستان کا جو وزیر اعظم ہے وہ وہاں پر منی لانڈرنگ کیس میں پاکستان کو چھوڑ دیں، کہتے ہیں سیاسی کیس ہے، وہاں پر
پیشیاں بھگت رہا ہے۔ تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پاکستان کی جو اکنامک سچویشن ہے وہ پاکستان کی اسٹیبلٹی اور پاکستان کی انسٹیبلٹی کو پاکستان کو الاؤ ہی نہیں کرتی کہ وہ اس بحران کو میں شدت وہ اختیار کرے اور پاکستان اس بحران میں چلے۔ اس لیے عمران خان صاحب نے گھیرا اتنا تنگ کر دیا ہے کہ اس کے علاوہ کوئی چارہ ہی نہیں ہے کہ حکومت عام انتخابات میں جائے، اور جس دن عام انتخابات آ گئے اسی دن سمجھ لیں کہ اس ملک کا نیا وزیر اعظم عمران خان ہوگا۔